تو یہ گواہی جنت کی کنجی بن جاتی ہے وہ کنجی کیا ہے پڑھیے لا الا اللہ لا الا ناظر جی مناظر اس ولی کامل کا سالانہ عرس کا ہیں جنہوں نے جنگلہ جاڑا بیا بانما اللہ ہو کا ود کے نال نہ صرف اپنا سینہ نہ منور کیو بلکہ ات کا لوکا نہ اس ود کا مٹھا شربت کا کٹورا پار پار گئے توحید کو رستو دسیو تو کلکھی راتاں کا کپ ہندیرا نہ رشتو ہدایت وہ دیو بال گئے رش ناڑ تے ایش ناڑ بنا دیتو یہ تھا اللہ کا کامل ولی حضرت میاں غلام الدین کنہلوی رحمۃ اللہ علیہ المعروف کاکا باجی علیہ رحمہ کاکا باجی علیہ رحمہ کو دودھ کو رشتو قطب زمان باجی الف دین علیہ رحمہ کوٹلی شریف والا نال جڑے تو اس طرح جو دودھ تے لو کو رشتو حضرت بابا جمال ولی خضر وی رحمۃ اللہ علیہ نال جا کے جڑ جائے اج بابا جمال ولی وے تھا جنہ نے اپنا استاد واسطے اپنا سینہ ور پانی تپایو اللہ ہوگا ود نہ جڑو پامبڑ ان کا سینہ کے اندر پخے تو اسے کی تپش نہ پانی کوسو ہو گیو تو اپنا استاد نہ پیش کیو یہ الگ بھی کامل ولی تھا جڑا کہ ظاہری طور پر تو میسا کا چروال تھا لیکن ان کے اندر اللہ تعالیٰ کا رسول کو عشق پامبڑ مارتو رہتو وہ سچا عشق رسول تھا اور اس سے ماں گمسم رے میں تھا انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو دیدار نصیب ہوئے تو ستے پشت رنگی گئی ستاں پشتاں ماں ولی کامل ہوئے جنہوں نے کدے اپنی آندڑیاں نہ تو گئے وضو کیو کدے کوڑاں کے بدلے کندھا نہ دوڑا گئے اپنے کرامات ظاہر کی اسی لڑی نال حضرت کاکا باجی رحمۃ اللہ علیہ کا تندو جا کے جڑے حضرت کاکا باجی کے اندر بھی واہ حلیمی واہ شیریں کلامی موجود تھی جڑی کہ ان کا بزرگ ماں تھی وہ دلہ نہ جوڑے تھا نفاق نہ دور کرے تھا برادریاں تے قوما مسئلہ کراوے میں تھا اور ہمیشہ مٹھو بولے میں تھا یہ اللہ کا نیک بندہ کی صفات ہیں جڑی کہ اللہ کا قرب کے نال حاصل ہو جائے اس کی تقریب کو جو ویڈیو لے گیا ہوں حاضر حسن پرواز جس میں تم تفصیل حضرت کاکا باجی علیہ رحمہ کے بارے جانکاری حاصل کرے گا باق پاک علماء اکرام ات موجود ہیں جڑا کہ ان کی سیرت پر لوگ کر لیں گے ذکر و اذکار وہ دعائیا مجلس ویں گی تمام اس ویڈیو میں شامل ہوئے ویڈیو تھوڑا لمیرو ہو جائے گو اس نہ پورا دیکھیو تاکہ تم کچھ نہ کچھ اس تو حاصل کر سکیں یہ اللہ کا نیک لوگوں کی مجلس ویں جتوں آدمی یقیناً مستفید ہو گئی اٹھے فصل گلو لالا کا نہیں پابند بہار ہو کہ خزاں ہو لا ولیاں کی ولایت بارے مفتی شکیل احمد کی مدلل تقریر اللہ پاک اپنے ولی سے لاڈ اتنا کرتا ہے محبت اتنا کرتا ہے کہ پھر اپنی تقدیر کو سورج کے اترنے اور چڑھنے کو ولی کی نیند کے اوپر قربان کر دیتا ہے ولی کی نیند کے اوپر فرمایا ذالک من آیات اللہ یہ اللہ کی کیا ہے کیا نشانی ہے کہ لوگوں اگر مانگ لیا جائے تو بات ہی الگ ہے اگر گھونگا بھی آئے کوئی مقصد نہ بھی لے کے آئے آج خالی آ کے بیٹھے تو بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے فرمایا وہ میں یہد اللہ فہو المحتد فرمایا اس نشانی کا لیول یہ ہے لیکن اس نشانی کا کیا لیول ہے قرآن کہتا ہے میں یہد اللہ فہو المحتد اس ولیوں کی کرامت کو دیکھ کر ان کی عظمت کو دیکھ کر جو ہدایت پا جائے فہو المحتد تو وہ ہدایت یافتہ ہے وہ کون ہے ہدایت یافتہ ہے فرمایا وہ میں یضلل
فلن تجد له ولی مرشدا. جو سننا بات کہا لوگوں, اللہ پاک جس سے ہدایت کے دامن کو چھیننا چاہے, جس سے ہدایت ختم کرنا چاہے, اس سے نماز نہیں چھینتا, روزہ نہیں چھینتا, زکات نہیں چھینتا, حج نہیں چھینتا, داڑھی نہیں چھینتا, امامہ نہیں چھینتا, بڑی بڑی درسگاہیں نہیں چھینتا. کیا چھینتا ہے؟ قرآن کہتا ہے, کسی کتاب کا حوالہ نہیں, اللہ کے قرآن کا حوالہ. قرآن کہتا ہے وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. جس کو اللہ پاک ہدایت سے محروم کرنا چاہے, اللہ پاک اس سے ولی کامل کا دامن چھین لیتا ہے. لہذا اگر آپ نے پہچان کر لی ہو گمراہ ہے کہ ہدایت یافتہ ہے, سورہ کہف قرآن کی روشنی میں پہچان یہ ہے, جس کے ہاتھ میں کاکا باجی کے مریدوں کا یا کاکا باجی کے خلفاء کا یا سلاسل اربع میں سے کسی کا بھی دامن اس کے ہاتھ میں ہے, قرآن کی روشنی میں وہ ہدایت یافتہ ہے. وَلَئِن مَمَئِن يُدْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. اور دیکھو جو بے پیرہ ہے, بے مرشدہ ہے, سمجھ جاؤ وہ گمراہ ہے, مومن مسلمان نہیں. نبی کے بعد تو محفل میں ذکر چار آیا, نبی کے بعد تو محفل میں ذکر چار یار آیا, نبی کے چار یاروں کا یارانہ ٹھہر جاتا ہے. مولانا مشتاق احمد نقشبندی اس پاک نورانی مجلس ماں اپنا خیالات مترنم آواز نال. الحمدللہ نحمده نصلی ونسلم علی رسوله الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وصدق بلغنه النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین وشاکرین والحمد للہ رب العالمین. بادائی توحید کے متوالو, شمع رسالت کے پروانو, غوث و رضا کے دیوانو, حضرت کاکا باجی کے مستانو, تو ہوں بھی سیدنا اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کی منقبت کا دو شعر پڑھوں گو. تو ہے وہ غوث, ہر غوث ہے شہدا تیرا, تو ہے وہ غوث, ہر غوث ہے شہدا تیرا, تو ہے وہ غیث کہ ہر غیث ہے پیاسا تیرا, تو ہے وہ غیث ہر غیث ہے پیاسا تیرا. اور سورج جگلوں کے چمکے اور چمک کر ڈوبے, سورج جگلوں کے چمکے اور چمک کر ڈوبے, افق نور پر ہے مہر ہمیشہ تیرا. رات گرامی, جس اجلاس کے اندر جس عرس مقدس ماں عام اور تم سارا حاضر آیا, یو حضرت باجی غلام محی الدین صاحب المعروف کاکا باجی رحمت اللہ تعالی علیہ, جو کہ حضرت میاں جمال ولی رحمت اللہ تعالی علیہ گنڈیلوی کی اولاد بچوں انہ کا پوتا پر پوتا ہیں, اور یو فیض جمالیہ الحمدللہ ہر سمت جاری و ساری ہے, اور حضرت سید یعنی حضرت سیدنا خواجہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی نہ اپنا دیدار کے نال مشرف کر چڑے تو اس نہ ولایت کا نور کے نال مالا مال کر چڑے. چودھری ہارون رشید کھٹانا نے حضرت کاکا باجی علیہ رحمہ کی کرامات تو ان کا پیغامات پر مختصر تو پر تاثیر خیالات کو اظہار کیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کو بڑا بڑا شکر کہ اس مجلس میں مینا ناچیز نمی ات کھڑا ہونے کو موقع ملی ہو. میں اپنی برادری کا دنی میں دوجہ لوکاں دے سنیوں, میں کشمیری برادری کا لوکاں دے سنیوں, اننتناگ کشمیر کے اندر اوت ایک اچھو ایک خاصو ایک انسان تھو, ایک بڑا خدا دوست آدمی تھو, وہ کہتا ہو کہ میرا گھر ماں باجی صاحب اکثر آ کر رہتے تھو, باجی کاکا باجی صاحب. تو کسی زمانہ جی اس نے گل سنائی
کہ ہاں ایسا ہو کہ ایک دن باجی صاحب شام کو وقت ہو تو میں نے کہنے لگا یعقوب یعقوب ادھر آ موئے مقدس نا بے دو بدبخت شخص جڑا ہے چوری لے گئے چلے گیا تو کہ میں بھی سنی اس وقت رات تے ہم نے کوئی خاص محسوس نہ کی راتریا صبح اٹھیا تو پوری کشمیر کے اندر ہنگاموں تو پوری کشمیر کے اندر دنیا مرن پر مارن پر زاری تھی تو انہوں لوگوں کی نظر اس طرح کی نظر تھی تو یہ اس قسم کا خدا دوست لوگ تھا تو لہذا آج بھی اللہ کا فضل نہ کہیں کتنا ہمارے اندر بھی اس اتنا چیرہ کے اندر چھپیا ہوا اللہ کا پیارا لوگ روئیں گا یہ رب کا فضل کی گل ہے یہ رحمتوں کی گل ہے یہ میرا اللہ کا فضل ہوئے کہ اگر آج یہ مجلس اتنی بڑی آئی بھی ہے پوری مہینہ لگا لگا پورا جموں پرامس سے پہنچ لے گا لکھن پور تک اور ہر طرف سے ایک لوگ کشمیر تک ہر طرف سے ایک لوگ آئے ہوئے ہیں مبارکباد دوں ات کی انتظامیہ نا باجی طاہر صاحب نا باجی مرزا صاحب اور ایک بیٹھا میں کنٹینیو ڈیرو لا گیا باقی باجی صاحبان بھی آئے ہیں علماء کرام ہیں جنہاں علماء کرام نے یہ آج اتنا دنوں کی جو پروگرام آج چوتھا دن ہے میرا حساب نال چوتھا دن ہے آج جو پروگرام جاری چلا لگا ہوا ایک لنگر بھی چلا لگا ہوا سب تو بڑی بات ہے ہمارا لوگوں کے اندر بتفاقی تو ہم نا خدا کرے یہ بتفاقی نکی نکی جڑی ہیں انہیں ختم کرنا چاہیے ہم نے سارے آپس میں اتفاق کی گل پر رہنا چاہیے ہمنا کمزور جڑا ہے اس نے اگے لے چلنے کی گل کرنی چاہیے ہمنا اس نے دبانے کی گل نہیں کرنی چاہیے اس نے کمزور نہ اگے ٹکو دینے کی نہیں گل کرنی چاہیے اس کی انگلی پکڑنی چاہیے اس نے اگے نہ لے چلنا چاہیے اس نے رستہ دسن کی ضرورت ہے بزرگ یقین میں تھا سب کی بڑی عبادت جڑی ہے اس دنیا کے اندر بس صرف اور صرف خدمت خلق ہے ہمنا چاہیے امن پیار محبت کے نال انہوں بزرگوں کا فیض یاب ہونے واسطے ایک ہماری کمیونٹی نہیں ہے اس میں کشمیری ہے گجر ہے بکروال ہے ایک کو ہندو ہے سکھ ہے ہر طرح کو آدمی نہ جائیں تو فیض لیے لگو کو تو ہمارا سارے کے نال پیار محبت رکھنے کی ضرورت ہے ہم چاہیں کہ اس ملک کے اندر امن پیار محبت کے نال سارا رہا کسی قسم کی بے اتفاقی کسی قسم کی بدامنی کسی قسم کا کوئی وہ ایسا ماحول نہیں بننا چاہیے پیار محبت کے نال ہمیں سارا نے رہنا چاہیے اس محفل کا روح رواں مفسر قرآن مفکر مفتی نظیر احمد قادری نے حضرت کاکا باجی علیہ رحمہ کی زندگی ان کی سیرت کے متعلق مفصل گل بات کی اور اپنا تاثرات کو اظہار اس طرح کی ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان الله وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم الرؤوف الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليك يا رسول دین ان کی پاکیزہ تربت پہ لاکھوں سلام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پلا گو صلی اللہ علیہ وسلم
رسول اللہ لکھاں کروڑاں عزتاں احتراماں تعظیماں تکریماں کے لائق علماء کرام سادات کرامی مشائخ عظام حاضرین گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ خیرا اللہ رب العزت کو لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہم سارا نا اپنا مقبولاں گی نالین گا ذراں گے صدقے اس نورانی اجلاس میں حاضر ہون گو موقع دے شرف عطا فرمایو اللہ رب العزت انہ پاک نسبتاں گے صدقے ہم سارا گی حاضری نہ قبول فرمائے رب فرماوے فاز قرونی از کرکم تم منا یاد کرو ہوں تم نہ یاد کرو سبحان اللہ کاکا باجی علی رحمت و رضوان جڑا غوث زمانہ تھا وقت کا بہت بڑا کتب تھا بہت بڑا عالم با عمل تھا جنہاں نے علماء ربانیین وچوں اون کو شرف حاصل تھو انہاں نے عیش لاڑگا جڑو میرا وجدان کے مطابق رچھ ناڑ تھو مگر جس ویلے کاکا باجی علی رحمت و رضوان کا مبارک قدم اٹھ پہ گیا وہ رچ ناڑ نہیں رہے ہو وہ عیش ناڑ بن گئے سبحان اللہ سبحان اللہ وہاں ایس ایسی عیش آ گئی کہ جس نہ اس کے نال نسبت پیدا ہو گئی اس نے بھی عیش تے آرام دے چھڑے انہوں نے اس نکا ماں اس ناڑ ماں تنہائیاں ماں رب نہ یاد کیو رب کریم نے از کرکم اپنو وعدو پورا کرتا ہویا انہوں نے اس محفل میں یاد کیو سبحان اللہ یہ وہ وعدو ہے جنہوں رب نے فرمایا تو اور فاز قرونی تم منا یاد کرو از کرکم ہوں تم نہ یاد کروں گو تھارو یاد کرن کو انداز الگ ہے تم رو رو کے منا یاد کریں گا سبحان اللہ تم تنہائی میں منا یاد کریں گا تم کتے پتھرہ پر سلہ پر تے مٹی پر مسلح بچھا گئے یا اپنی پیشانی نہ لاگے سبحان ربی العالی کہہ گئے منا یاد کریں گا ہوں تم نے جس بڑا یاد کروں گا ہوں تھارا نانگی محفل سجا کے یاد کروں گا ہوں جس بڑا یاد کروں گا تھارا عقیدت مندہ نہ بلا کے یاد کروں گا ہوں جس بڑا تم نے یاد کروں گا آج تو فرشتوں کی قطار نہ اتار کے یاد کروں گا ولایت کو اعلی مقام کس طرح ملے وہ فرمانے کہ اللہ کی یاد میں اپنا نفس کی کوتاہیاں نہ دیکھتا ہویا اپنا آپ نہ عاجز دے بے کس سمجھتا ہویا رب کی اونچی شان کا تصور کرتا ہویا تنہائیاں میں کتے غاراں میں کتے کٹھاں کے کنارے کتے ریوڑاں کے ہیٹھ اپنا اپنا انداز کے نال جس ویلے بندو اپنی دوجی ذمہ داریاں تو فارغ ہوئے تے اس ویلے رب کے حضور حاضری دی ہے اور رب کی بارگاہ میں یا دعا کرے میرا اللہ منا اپنو قرب عطا کر چھوڑ ایک بندہ کی سب تو بڑی خواہش یاوے اور سب تو بڑی کامیابی بھی یاوے کہ اسنا اللہ تعالیٰ کو قرب حاصل ہو قل ان کنتم تحبون اللہ اے میرا محبوب اللہ کو اگر تم خدا نال محبت کرنا چاہے تو فتبعونی میرا محبوب یہ تیرا تابع بن جائیں جس ویلا یہ تیرا ہو جائے گا یحببکم اللہ اس ویلا یہ میرا محبوب بن جائے گا تو گویا کہ ولایت کو ایک سلسلو ایک طریقہ دسیو کہ اگر تم ولایت حاصل کرنا چاہے تو نبی کی غلامی اختیار کر لیو نبی کی غلامی اختیار کر لیو یوں آج پیغام حضرت کاکا باجی غوث زمان قطب زدوران غزالی زمان
بابا حاجی غلام محی الدین المعروف کاکا باجی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دا عرس تو ات لے گیا جاؤ کہ نمازاں کی پابندی کرانگا سچ کانگا امانت آڑنا امانت دیانگا حق داراں کو حق نہیں مار سونا تک پچاواں گا تنہائیاں ماں مسلہ ڈا گئے رب نہ یاد کراں گا عام دے اینا لوکاں گا منن آڑا موتقیدا اینا دے نال عقیدت رکھن آڑا جڑا شریعت مطہرہ کا پابند رہا جنہاں نے خود بھی نماز پڑھی اور لکھاں ارباں لوکاں نال نمازی بنا چھوڑے ہو جنہاں کی ایک نظر کسی پر پہ گئی اس کا دل نہ روشن کر چھوڑے ہو غفلت کا پردہ چاک کر چھوڑیا امنو ولیاں کی گل کراں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مصطفی جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں دوستو تھا میں لو دامن مصطفیٰ دوست تھا ملا دامن مصطفیٰ اور کروڑوں رب کی رحمت پہ لاکھوں جن کے سجدے کو میں رابقہ پا چکی جن کے سجدے میں رائے تھا چکی ان باؤں گے السلام علیکم یا رسول اللہ السلام والسلام علیکم یا نبی اللہ وعلی علیکم صحابک یا شفیع عند اللہ کل شریف پڑھیں گے اور کل شریف کے فوری بعد یہاں کے سجادگان جو ہیں تشریف فرمائے اور خصوصی طور پر ہمارے بزرگ محترم حاجی خوشحال صاحب قبلہ دعا فرمائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ حضرت باجی مرزا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ إلى الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله الرحمن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة آخر میں دعائیں میں جلد سوئیں خیر و برکت واسطے دعا مانگی گئی ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اشرح صدورنا ويسر أمورنا وتمم تقاصيرنا واوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اهدنا الصراط المستقيم وثبتنا على صراط مستقيم ربنا اهدنا صراط الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا إله العالمين ہم سارا گوئے تانو اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا پاک ہم سارا نے اس مجلس پاک میں حضور سیدنا غوث زمان قطب زمان حضرت الحاج غلام محی الدین المعروف کاکا باجی رحمت اللہ تعالی علیہ اور مائی صاحبہ رحمت اللہ علیہ دیگر اولیاء کاملین کی یاد ماں یا مجلس سجائی جس کسی نے بھی دام میں در میں سخنے قدمے خیال فکرے اس میں حصہ لیو سارا کی حاضری نہ قبول فرما سارا کی بگڑیاں نہ بنا سارا کی پریشانیاں نہ دور فرما ہم سارا کی روحانی جسمانی قلبی ذہنی فکری اعتقادی بیماریاں نہ دور فرما قبلہ مرزا باجی تا قبلہ خوشحال باجی نے خصوصی دعا مانگی اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم وعلی آن اجماعت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اللہ الہ صاحب الجود والکرم واللہ واسمہ جبرائیل خادم والبراق مرقبو والمراج سفرہو وصدرت المنتہا مقامہو کعبہ قسین مطلوبو والمطلوب مقصودو والمقصود موجودو سید المرسلین خادم النبیین شفیع المظلمین انیس الغریبین رحمت للعالمین رات العاشقین امراض المشتقین اسراج السالکین شمس العارفین اسم المقربین
العالمين محب الفقراء والغرباء والمسكين سيد الثقلين نبي الخرامين امام القبلتين بصيرات في الدارين صاحب كعبه حسين محبوب رب المشرقين رب المغربين جد الاسان والحسين ابو القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتكون من نور الجمال صلوا عليه علي تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين من بندہ ہے شرم سارم تورم کن رحیمہ در فکس بے شمارم تورم کن رحیمہ مولا اندر سرائے پانی کردم گناہ تدانی دربان دارا بکھانی تورم کن رحیمہ شرمندہ روئے درگم جرم عظیم کردم خود را بحاس پردم تورم کن رحیمہ حبیب پاک کے تھر قرآن کریم کے تھر بھرو ستائی معاف کریے اللہ تو دکھاوا تو بچائی اللہ تو منظور تو مقبول کریے اے اللہ جڑا دور دور تے دنیا آئی ہے ان کی تمام نیک اجاد دنیا تے بچائیے برا طریقہ برا کیتا دنیا نظر اللہ دنیا میں حسنان آخر میں با امام کا وقت نظر یا اللہ رکھیے نال اسلام کے بارے نال امام دعائے عرض کر عرشِ الٰہی تھام کا اے خدا یا پھیل دے اب گردشے پار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب بے شک بے شک لا تقنط من رحمت اللہ آمین اللہ من نیز رحمت نمسی ظلمن کسیر ملا گیا خل ظلم بڑا انتما اخیر میں حضرت کاکا باجی کا پوتا تا دربار خضریہ قادریہ کا گدی نشین باجی محمد طائر جمالی نے عرص میں شامل مہمانہ تا انتظامیہ کا ممبران کو شکریہ ادا کیو تا دعا مانگی جناب وہ ساری کمیٹی جتنی بھی عرص کی انتظامیہ کمیٹی کو شکر گزار ہوں اندر بار ہر حساب کتاب کے نال چلنے لگا تو سارا انتظامی کمیٹی کو تم نے دل لگے نال چار دن ہو گیا لگا اچھی طریقہ نال اپنی اپنی ذمہ داری نبھائی لگا اللہ تم نے زندگی دے پیچھے بھی جو کام چلتا ہی رہے سارا کو بڑا بڑا شکریہ ادا کروں لگا جی تم نے بڑا ٹائم جو کام نبھایو اللہ تعالیٰ زندگی دے لمبی عمر کسی کا نام مبارک کرے یا اللہ تو اپنا حبیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے کر کے یا اللہ جڑا اس دنیا تے چلے گی اللہ انہاں جنت میں خلد کر یا اللہ خاص کر کے حاجی صاحب کالا کپڑ والا اس رونق اس محفل کی ایک رونق تھا پچھلے سال خادم کا ایک کسانا بی بی اس رونق اس محفل کی ایک رونق تھا اللہ انہوں نے جنت مغفرت فرمائے اور جتنا جتنا اس محفل میں پانچ سال تھا اس سال نہیں اللہ کلا کی مغفرت فرمائے جتنا کھلی لمبی عمر کسی کا نام تھاج کرے سبحان ربی ذات مایا سمین بے رحمت کا یا رحمت سبحان اللہ